فضل اور خاص رحمت سے سات ماہ میں قرآن مجید کو محمد مکمل حفظ کیا ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں اور حافظ عمر جمیل صاحب کے والدین رشتہ دار جتنے تمام احباب بیٹھے ہیں مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے بیٹے کو اپنے قرآن کے لیے چن لیا ہے. ہم اپنی بلا تاخیر اپنی محفل کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے کرتے ہیں. تلاوت قرآن مجید کے لیے سمیر بن سکندر اعظم وہ آئیں تلاوت قرآن مجید فرمائیں. یہی جعفر میرا تیرا ہے
ماتا ہو جائے گا میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
تبصرہ کرنا چاہتا ہوں.